مورو اختر لغاری انجمن غلامان کلندر سندھ جے سروان سید غلام حیدر شاہ کلندری چے واہے تے پوری دنیا میں سندھ واحد دھرتی ہے جے کا سفیانی انداز میں مانن سا پیار جو درس دے تھی اہیتا جا لوک مذہبی کٹر پٹی کا آجا آہن ہن دھرتی جے سفیان صدیان کھا انسانی جے سچ جو درس دینو ہے یا گال ہن سندھ جے منفرد سفیانی روحانی جماعت انجمن غلامان کلندر ویلفر سندھ پاراں ٹنڈو جام لگ مسو برگڑی میں حضرت سائیں حاجی محمد یوسف شاہ رحمۃ اللہ علیہ دی سالیانے چوری محفل کثرت درود پاک دوران روحانی خطاب کردے چی ہن چیو تو دنیا افراتفری جے ور چڑھی وئی ہے نوجوان عام مانو سماجی مسئلن سبب سخت پریشانی جو شکار آہن ان میں درود پاک واحد نسخو ہے جن ذریعے مختلف مونجھارن ماں نکری سکجے تو ہن چیو تو ان دور میں مانو بہ رخی زندگی گزاری رہا آہن ایک طرفا ہن کے پانے مستقبل صحت تعلیم کاروبار بابت فکر آئے بے طرف انسان لوبھ ہائیں لالچ جے ور چڑھیل ہے سید غلام حیدر شاہ کلندری چیو تو 1828 میں دنیا جی کل آبادی ایک ارب ہوئی اج جن صدی میں اصا ساہ کھڑی رہا ہوں ان میں صرف ایشیا جی آبادی 5 ارب کا ودی چکی ہے آبادی ودھن سے دنیا میں مسلن مونجھارن ضرورتن تکرارن میں اضافہ آیا ہے اڑی حالتن میں اساں کے صوفی فکر تے ہلنو پوندو جن میں نہ لالچ نہ خوف نہ کوئی غم ہوجائے ہن چیو تو دنیا میں صوفیان جبا قسم آن ایک صوفی مذہبی ہے جے کو مذہب جو ویس پائے مہن کے بنیاد پرستی ڈاں وٹھی ونے تو بیو دنیاوی صوفی ہے جے کو لالچن ڈاں وٹھی ونے تو انن بنی صوفیان ما جے کو ٹیوں صوفی ہے ایو نہ مذہبی شدت پٹی سا واسطو رکھے تو نہ دنیاوی مطلب سا ان کے نہ غم نہ لالچ نہ خوف ہے بے طرف محفل دوران 17,77,13,69,000 درود پاک 102 ختم القرآن 56 دلال الخراج جی تمام دعا گھری وئی جے کا انجمن غلامان کلندر جی روحانی سروان سید غلام حیدر شاہ کلندری جن گھرن فرمائی ان کا اگ مشہور نعت خوان نعتوں پڑھل آئل مہمان کے ٹوپی لنگی عزق جا تحفہ پیش کیا ویا